یرمیا 17:14 اے خداوند، تو مجھے شفا بخشے تو میں شفا پاؤں گا، تو ہی بچائے تو بچوں گا، کیونکہ تو میرا فخر ہے۔ آج کا یہ پیغام میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ہیں۔ ہمارا یسوع مسیح شفا کا منبع ہے، جس نے اندھوں کو آنکھیں، لنگڑوں کو ٹانگیں دیں اور مردہ لوگوں کو زندہ کیا۔ جب وہ اتنے بڑے بڑے معجزات کر سکتا ہے تو کیا وہ آپ کو شفا عطا نہیں کر سکتا؟ اگر ضرورت ہے تو صرف اس بات کی کہ آپ منہ کھول کر اس سے مانگیں، ایمان سے مانگیں اور اس یقین سے مانگیں کہ جو آپ مانگیں گے وہ آپ کو ملے گا، تو وہ آپ کی بڑی سے بڑی یا لا علاج بیماریوں سے بھی آپ کو شفا دے گا، کیونکہ قدرت اس کے ہاتھ میں ہے۔ جو ہسپتالوں میں موت سے لڑ رہے ہیں اور اپنے گھروں میں بیماریوں میں مبتلا ہیں، ایمان سے اسے پکاریں اور شفا حاصل کریں۔ مایوس نہ ہوں، کیونکہ ہمارا خدا زندہ اور جلالی ہے، شفا اس کے ہاتھ میں ہے۔ اپنے سروں کو جھکائیں اور ہاتھوں کو اٹھا کر اس سے شفا مانگیں اور اس کی برکتوں سے مالا مال ہوں۔ آمین۔